अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे? उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। मैं बोल रहा हूँ फ़ारूक अहमद, आप देख रहे हैं मियाँ फ़ारूक धोरी अड्डा यूट्यूब चैनल। आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो करते हैं फिर वीडियो स्टार्ट। देख सकते हैं आपके इधर पानी जो है काफ़ी गहरा और ये पानी जहाँ पानी ज़्यादा देर ठंडा रहेगा चलेगा नहीं, आप
آپ کے جو نقصان ہوا وہ تو نہیں ہم پورا کر سکتے لیکن تو گائز ہم پہنچ چکے ہیں دریا کے بن کے اوپر، تو دکھائیں آپ کو لوگ مچھیرے بھی مچھلیاں پکڑ رہے ہیں، ریسکیو والے بھائی وہ سامنے کھڑے ہیں، میں زوم کر کے آپ کو دکھاؤں تو وہ دیکھ سکتے ہیں آپ، اور دریا ادھر بہہ رہا ہے تو آپ کو نظر آ رہا ہوگا پانی کا کلر، ایک منٹ دکھا تو گائز آپ کو نیچے چل کے میں چیک کرواتا ہوں، تو یہ دیکھ سکتے ہیں پانی کافی اسپیڈ سے چل رہا ہے، اور آگے مجھے پتھر تو اتنے خاص نہیں دکھائی دے رہے جس کے اوپر میں جاؤں تو ادھر تک پہنچاؤں، تو یہ دیکھ سکتے ہیں پانی ابھی بھی کافی اسپیڈ میں ہے، تھوڑا سا زوم کر کے دکھاؤں، لیکن پانی کافی کم ہو چکا ہے کیونکہ پہلے یہ دیکھیں یہاں سے بھی بہت زیادہ پانی گزرا ہے، آپ اس کی جگہ کی لوکیشن دیکھ کے آپ کو کافی سارا محسوس ہو رہا ہوگا کہ پانی کی سپیڈ جو تھی وہ کافی زیادہ تھی، کیونکہ یہ زمین کو کٹاؤ کیا ہوا ہے اس نے، اور یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں مچھیرے مچھلیوں کے لیے شکار کرنے کے لیے، اور یہ دیکھ سکتے ہیں تا حد نظر پانی ہی پانی ہے، پانی ہی پانی ہے، تو ابھی چلتے ہیں اوپر، تو یہ کافی سارے پتھر ہیں، یہ پتھر والا پل آخری اس کا دریا کا مطلب ہے، اور وہ ادھر پہنچ چکے ہیں ریسکیو والے اس سائڈ پہ، تو ہم بھی ادھر چلتے ہیں اور دکھاتے ہیں آپ کو بھی، تو ادھر بھی پہنچ چکے ہیں، یہاں تو کافی سارا پتھر کا پل ادھر بھی اونچا ہے اور دریا کا پانی ادھر نیچے ہے، دکھاتے ہیں آگے چل کے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ ہر نئی اپلوڈ کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس پہنچ پائے۔